प्यारे साथियों और खट्टे मीठे इस्लामी भाइयों, आज हम पढ़ेंगे कि अल्लाह ताला ने और नबी ने कुरान में और हदीस में नाबालिग लड़कियों के साथ, जिनको अभी पीरियड भी नहीं आए, शादी करने को प्रमोट किया है। इस हवाले से मैं थोड़ी सी आपको बैकग्राउंड बता दूं कि जब हम कुरान में देखते हैं तो कुरान में अल्लाह ताला ने एक आयत में उन लड़कियों के हवाले से जिनको अभी पीरियड भी नहीं आए, उनको डाइवोर्स देने के बाद उनकी इद्दत बताई है कि भाई ऐसी लड़कियां जिनको अभी पीरियड नहीं आए और आप उनको डाइवोर्स देते हैं शादी के बाद, तो उनको 3 महीने तक किसी दूसरे मर्द से शादी नहीं करनी चाहिए, उनको 3 महीने वेट करना चाहिए। तो इस हवाले से हम पहले आयत पढ़ते हैं, फिर उसकी थोड़ी सी तफसीर पढ़ लेंगे, फिर आगे इस पे फर्दर डिस्कस करते हैं। अब ये आयत जो मैं आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ, ये है चैप्टर 65 की वर्स 4। इसमें लिखा हुआ है, तुम्हारी औरतों में से जो औरतें हैज़ से नाउम्मीद हो गई हों, अगर तुम्हें शुबा हो तो उनकी इद्दत 3 महीने है, और उनके भी जिन्हें अभी हैज़ आना शुरू ही ना हुआ हो। हैज़ का मतलब है पीरियड्स, यानी कि मेंसेस। जिन औरतों के अभी मेंसेस ख़त्म हो चुके हैं, यानी कि इतनी बूढ़ी हो गई हैं कि जिनके मेंसेस ख़त्म हो गए हैं, उनको अगर तुम डाइवोर्स दोगे तो उनकी इद्दत डाइवोर्स के बाद 3 महीने है। और वो लड़कियां जिनके अभी पीरियड्स शुरू ही नहीं हुए, उनको अगर डाइवोर्स दी जाए तो उनकी इद्दत भी 3 महीने ही है। अब ये वर्स है चैप्टर 65 की वर्स 4। इसमें अल्लाह ताला सिर्फ उन्हीं औरतों के बारे में डिस्कस कर रहा है, या जो बहुत बूढ़ी हैं या वो बहुत जवान हैं। अब इस हवाले से हम तफसीर पढ़ लेते हैं ताकि हमें बात क्लियर हो। अब ये तफसीर इब्न अब्बास है। इसमें लिखा हुआ है कि जब अल्लाह ताला ने हैज़ वाली औरतों की इद्दत बयान कर दी, हैज़ का मतलब पीरियड्स, मेंसेस, फिर हज़रत मुआज़ ने खड़े होकर अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह, फिर उन औरतों की इद्दत क्या है जो हैज़ आने से नाउम्मीद हो चुकी हैं। तो इस पर अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम ऐसी औरतों की इद्दत के तयन में शक हो तो उनकी इद्दत 3 महीने है। फिर एक और शख्स ने खड़े होकर अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह, जिन औरतों की कमसनी की वजह से हैज़ नहीं आता, उनकी इद्दत क्या है? तो इस पर अल्लाह ताला ने फरमाया कि उनकी इद्दत भी 3 महीने है। अब इस तफसीर में इब्न अब्बास ये बता रहा है कि इस आयत के आने की वजह क्या थी। इस आयत की आने की वजह ये थी कि हज़रत मुआज़ ने खड़े होकर पूछा था कि बूढ़ी औरतों की इद्दत क्या है जिनको पीरियड नहीं आते, और इसी तरह फिर एक और बंदे ने पूछा कि ये जो जवान लड़कियां हैं जिनके अभी पीरियड शुरू नहीं हुए, उनकी इद्दत क्या है। तो उस वाले से फिर ये आयत आई थी जिसमें अल्लाह ने बताया कि भाई बूढ़ी और जवान औरतों की इद्दत, जिनके पीरियड नहीं आते, उनकी इद्दत डाइवोर्स के बाद 3 महीने है, आप काउंट कर लें। अब इसमें सोचने वाली बात यह है कि जब हम ये बात करते हैं कि एक कुंवारी लड़की, एक जवान लड़की जिसको अभी पीरियड भी नहीं आया, जो नाबालिग है, उसके हवाले से अल्लाह ताला डाइवोर्स के बाद इद्दत बता रहा है कि ऐसी लड़की को तुम डाइवोर्स दे दो तो उस बच्ची को, जो छोटी बच्ची है, उसको 3 महीने तक किसी और से शादी करने की इजाज़त नहीं होगी। अब हुआ ये था कि इससे पहले अल्लाह ताला ने एक आयत उतार दी थी चैप्टर 2 में, वर्स 2 to 8। उसमें अल्लाह ताला ने सिर्फ पीरियड वाली जो औरतें जिनको पीरियड आते हैं उनकी बात की थी कि जिन औरतों के पीरियड आते हैं उनकी डाइवोर्स के बाद इद्दत क्या होगी। तो उस वाले से उस चैप्टर में बात हुई थी, उस वर्स में। तो ये सारी औरतें मिस हो गई थी, बूढ़ी औरतें और ख़ास तौर पे जवान औरतें, जैसे कि नबी ने खुद आयशा से शादी की थी जो 6 साल की थी, जिसके पीरियड्स शुरू ही नहीं थे हुए। तो ऐसी औरतों के वाले से फिर लोगों ने पूछा कि भाई आप बताएं कि ऐसी औरतों की इद्दत का कैसे हम तयन करें जिनको या तो पीरियड बंद हो गए हैं बूढ़े होने की वजह से, या जिनके अभी शुरू ही नहीं हुए जवान होने की वजह से। तो ये आयत फिर उस चक्कर में कुरान में नबी ने डाली। तो इस हवाले से हम दूसरी तफसीर भी पढ़ लेते हैं, तफसीर इब्न कसीर। इसमें भी लिखा हुआ है कि जिन बुढ़िया औरतों की बवजह अपनी बड़ी उम्र के अय्याम बंद हो गए हैं, उनकी इद्दत यहाँ बतलाई जाती है 3 महीने। इसी तरह वो लड़कियां जो इस उम्र के नहीं पहुंची कि इन्हें कपड़े आएँ, इनकी इद्दत भी 3 महीने रखी गई है। सेम ही बात डिस्कस हुई है, यहाँ पर भी सेम ही बात कर रहे हैं, कोई डिफरेंट नहीं है। इसमें मुख्तलिफ लोगों के दिन में ये बात भी आ सकती है कि लोग शादी कर सकते हैं छोटी बच्ची के साथ, और हो सकता है वो वेट करें कि भाई वो बड़ी हो जाए तो फिर उसके बाद सेक्स करें, वो वेट कर सकते हैं। एक बंदे के दिन में बात आती है कि यहाँ पर डाइवोर्स की बात हो रही है, यहाँ पर सेक्स की बात तो नहीं हो रही, यहाँ पर ये तो नहीं लिखा हुआ कि भाई छोटी बच्ची के साथ आपने सेक्स करना ही करना है। यहाँ पर सिर्फ इतनी बात हुई है कि छोटी बच्ची के साथ अगर आपने निकाह कर लिया, उसके बाद उसको अगर डाइवोर्स दे दी, तो 3 महीने बस आपने वेट करना है। अगर उसको पीरियड नहीं आते तो 3 महीने वेट कर लें। अब यहाँ पर कोई ऐसी बात नहीं हुई कि भाई
اس کے ساتھ سیکس کیا ہے کہ نہیں کیا. ہو سکتا ہے لوگ ویٹ کرتے ہیں وہ لڑکی کا بڑے ہونے کا. اس حوالے سے ہم پھر قرآن سے مدد لیتے ہیں اور قرآن کی ایک اور آیت پڑھتے ہیں جو ہے سورہ احزاب کی ورس 49. اس میں لکھا ہوا ہے، اے مومنو جب تم مومن عورتوں سے نکاح کرو پھر ہاتھ لگانے سے پہلے ہی طلاق دے دو تو ان پر تمہارا کوئی حق عدت نہیں ہے جسے تم شمار کرو. اب یہاں پر اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ اگر کسی عورت سے آپ نکاح کریں اور ان کے ساتھ سیکس نہ کریں اور طلاق دے دیں تو پھر ان پہ عدت نہیں ہے. یعنی کہ اب قرآن نے یہ صاف صاف لکھ دیا کہ عدت صرف ان خواتین کے لیے ہے کہ جن کے ساتھ آپ سیکس کریں اور پھر ڈائیورس دیں. اس حساب سے ہم نے دیکھ لیا کہ اللہ تعالیٰ کے اپنے رول کے مطابق جو لڑکیاں جن کے ابھی پیریڈ نہیں آئے اور ان کو ڈائیورس دینے کے بعد 3 ماہ کی جو عدت بتائی گئی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ ان لڑکیوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے یہ بتا دیا ہے کہ آپ نے ظاہری بات ہے ان کے ساتھ سیکس کیا ہے اور پھر اس کے بعد ڈائیورس دیا ہے. اس صورت میں وہ لڑکیاں 3 مہینے کی عدت گزاریں گی. وہ چھوٹی بچیاں جن کو ابھی پیریڈ ہی نہیں آئے، اور اگر مسلمانوں نے ان کے ساتھ سیکس نہیں کیا ہوتا تو اس صورت میں عدت بالکل نہیں ہے، عدت کی ضرورت نہیں ہے. لڑکی کسی دوسرے بندے کے ساتھ رائٹ اوے شادی کر سکتی ہے. تو اب اس سے تو ہمیں یہ ثابت ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ نے خود سے بتا دیا ہے کہ آپ کے لیے چھوٹی لڑکیاں جائز ہیں جن کو ابھی پیریڈ بھی نہیں آئے. آپ ان کے ساتھ شادی کر سکتے ہیں، ان کے ساتھ سیکس کر سکتے ہیں، ان کو ڈائیورس دے سکتے ہیں، اور ڈائیورس دینے کی صورت میں ان کی عدت 3 مہینے ہے اگر ان کو پیریڈ نہ آئے. اب ہم یہ دیکھ لیتے ہیں کہ نبی نے اس حوالے سے کیا فرمایا ہے. یہ میں آپ کے سامنے ایک حدیث پیش کروں گا. یہ حدیث ہے صحیح بخاری کی 5080. اس میں جابر بن عبداللہ نے جب نبی کو بتایا کہ جی میں نے شادی کر لی ہے، تو نبی نے فوراً پوچھا کہ بھئی کس قسم کی لڑکی سے شادی کی ہے. تو جابر نے بتایا کہ میں نے ایک بڑی عمر کی عورت سے شادی کی ہے. تو نبی نے کہا کہ تم نے ایک چھوٹی جوان لڑکی سے کیوں نہیں شادی کی کہ تم اس کے جسم کے ساتھ کھیلتے. تو اس میں صرف میں یہ کہوں گا کہ آپ نبی کی صرف ذہنیت دیکھیں. نبی کے مطابق بڑی عمر کی عورتوں کے جسم کے ساتھ کھیلنے میں مزہ نہیں آتا، صرف جوان لڑکیوں کے، چھوٹی لڑکیوں کے جسم کے ساتھ کھیلنے میں مزہ آتا ہے. یہ نبی کی اپنی ذہنیت ہے. اب اس میں اسی حدیث کے 2-3 ویریشن پڑھتے ہیں اور نبی کی اور جو مختلف قسم کی تھاٹس ہیں، جو خیالات ہیں اسی جوان لڑکی کے حوالے سے، وہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہر ویریشن میں نئی نئی باتیں سامنے آتی. اب یہ ایک ویریشن ہے اس حدیث کی جو ہے 4052. اس میں جابر بتا رہا ہے کہ میں نے نبی کو بتایا تو نبی نے پوچھا کہ تم نے جوان لڑکی سے کیوں نہیں کی تاکہ تم اس کے جسم کے ساتھ کھیلتے. اس نے بتایا کہ میرا باپ مر گیا تھا احد میں اور پیچھے 9 بیٹیاں چھوڑ کے مرا ہے. ان میں کئی چھوٹی بھی ہیں، جس کی وجہ سے میں نے سوچا کہ اگر میں چھوٹی ہی بیوی لے آؤں گا تو وہ ان کی دیکھ بھال کیسی کرے گی، وہ نہیں جیسی ہوگی. تو پھر میں بڑی عورت لے کے آیا ہوں تاکہ وہ ان چھوٹی بچیوں کی دیکھ بھال کر سکے. اب یہ بندہ جابر یہ کتنا ذمہ دار آدمی ہے کہ یہ ذمہ داری اٹھا رہا ہے اور ذمہ داری سے سوچ رہا ہے، جبکہ نبی کے ذہن میں کیا چل رہا ہے کہ چھوٹی بچیاں اور ان کے جسم کے ساتھ کھیلنا اور اس طرح کی باتیں نبی کے ذہن میں چل رہی ہیں. اب اس سے اگلی ویریشن جو اسی حدیث کی ہے اس میں آپ کو ایک ایسی عجیب و غریب بات پتہ چلے گی نبی کے حوالے سے کہ آپ حیران رہ جائیں گے کہ نبی کس حد تک عجیب و غریب، یا آپ کہہ لیں کہ گھٹیا سوچ کا مالک تھا. تو ہم پڑھ لیتے ہیں. یہ صحیح بخاری کی 5245 حدیث ہے. اس میں وہی بات ڈسکس ہو رہی ہے کہ نبی کو جب جابر نے بتایا تو ساری بات ہونے کے بعد اب بالکل اینڈ میں یہ بات ہو رہی ہے کہ نبی اب جابر کو نصیحت کر رہا ہے کہ جب تم گھر جاؤ تو رات کو لیٹ جانا گھر، کیونکہ تمہاری بیوی جو ہے اس کو اپنے سر کے بال سیدھے کرنے کا اور اپنے نیچے کے بال صاف کرنے کا، یعنی کہ پیوبک ہیئر صاف کرنے کا ٹائم مل جائے. اب یہ نبی سوچ رہا ہے کہ کیسی کیسی عجیب و غریب باتیں سوچ رہا ہے، اس کا ذہن کہاں کہاں جاتا ہے. جابر کو وہ روک رہا ہے کہ تم اپنے گھر لیٹ جانا تاکہ تمہاری بیوی کو ٹائم مل جائے کہ وہ اپنے سر کے بال سیدھے کر لے اور اپنے نیچے کے بال صاف کر لے. یعنی کہ یہ کوئی بات ہے کرنے والی؟ کیا اسلام سے پہلے لوگوں کی شادیاں نہیں تھی ہوتی؟ کیا لوگ ایک دوسرے کے ساتھ رہتے نہیں تھے؟ یا کیا تھا؟ یا یہ کوئی ایسی بات تھی کہ اگر جابر اپنے گھر چلا جاتا اور اس کی بیوی اسے کہتی کہ بھائی میں کلین کر کے آ جاتی ہوں اپنے آپ کو، تو اس میں کون سی بری بات تھی؟ اب یہ کوئی گھٹیا سی بات کرنے والی ہے کسی نبی کی کہ بھائی تم اپنے گھر لیٹ جانا تاکہ تمہاری بیوی کو اپنے نیچے کے بال صاف کرنے کا وقت مل جائے؟ کس قسم کی گھٹیا لیول کی یہ سوچ ہے؟ اور اس قسم کی گھٹیا لیول کی سوچ والے بندے کو رحمت للعالمین اور آخری نبی اور پھر اس کے بعد جی کہ سب سے عظیم انسان کہنا کتنی غلط بات ہے. آپ تھوڑا سوچیں ان چیزوں کے بارے میں.
لیکن بہرحال جو ہم نے کنکلوژن نکالنا تھا وہ یہی نکالنا تھا کہ یہ نبی نے اور نبی کے خدا نے ایک ہی طرح کی چیزوں کا حکم دیا ہے کہ بھئی آپ چھوٹی بچیوں کے ساتھ نکاح کر سکتے ہیں، ان کے ساتھ سیکس کر سکتے ہیں، اور نبی نے تو پسند فرمایا ہے کہ چھوٹی ینگ عمر کی بچی کے جسم کے ساتھ کھیلنے میں بڑا مزہ آتا ہے، وہ ایک ٹوٹلی ڈفرینٹ ایکسپیرینس ہے. جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ نبی نے عائشہ سے 6 سال کی عمر میں شادی کی تھی، اور اس بیچاری کے پیریڈز بھی نہیں شروع ہوئے تھے، تو اس کے جسم کے ساتھ نبی کھیلتے تھے. تو اس طرح کی چیزیں نبی کے دماغ میں چلتی رہتی تھیں. تو اپنی کتابوں کو پڑھیں، ان کو پڑھ کے تھوڑا سا سمجھ کے، سوچ سمجھ کے اپنی عقل کے مطابق جینے کی کوشش کریں. اور اسی میسج کے ساتھ میں کہوں گا کہ ہمارے انگلش کے چینل کو سبسکرائب کریں اور مجھے پیٹریون پہ ضرور سپورٹ کریں. انٹل نیکسٹ ٹائم, try to stay away from Islam. Thank you very much.